بھارتی بوائے اسکاؤٹس اور گرلز گائیڈ کے وفد میں شامل نوجوانوں کا تعلق بھارت کی 11 مختلف ریاستوں سے ہے۔ اس 73 رکنی وفد کی لاہور آمد پر ان کا پرتپاق استقبال کیا گیا۔ وفد کو شاہی قلعہ کا دورہ کروایا گیا، جہاں انہوں نے مغلیہ فن تعمیر کے دلکش نمونے دیکھے۔ نوجوانوں نے پاکستان میں ملنے والی محبت اور اپنائیت کو اپنی زندگی کا اثاثہ قرار دیا۔ جتنا ہم نے سوچا نہیں تھا کہ ہمارا جیسے سواگت کیا جائے گا، بہت اچھا سواگت کیا گیا۔ سب ایک ہی ہے اور گھومنے کا جگہ یہ جنت ہے پاکستان تو اپنا۔ پاکستان بہت اچھا ہے، اسلام آباد ہمارے چنڈی گڑھ کی طرح ہے، لاہور پنجاب کی طرح ہے۔ بھارتی اسکاؤٹس اور گائیڈس کے اعزاز میں چیئرمین اسکاؤٹس اور ڈی سی او لاہور کی جانب سے تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں بھارتی مہمانوں کو یادگاری شیٹس دی گئیں۔ انڈین وفد کے ارکان نے لاہور کی خوبصورتی کی بھی تعریف کی۔ لاہور تو بالکل ہمیں ایسا لگ رہا ہے جیسے ہماری اولڈ دلی، یہاں سے جانے کا من تو نہیں کر رہا۔ میں ایک بات انڈیا میں جا کے ضرور کہوں گی کہ ہم جیسے شانتی چاہتے ہیں ویسے پاکستان میں بھی سب شانتی چاہتے ہیں۔ بھارتی وفد کا کہنا تھا یہاں بار بار آنے کی خواہش رکھتے ہیں۔ پاکستانی اور بھارتی نوجوانوں کے باہم میل ملاپ سے جہاں دونوں ملکوں میں موجود غلط فہمیوں کا خاتمہ ہوگا، وہیں امن کے جذبے کو بھی فروغ ملے گا۔ کیمرہ مین عاصم ملک کے ساتھ محمد توصیف سبی، سما لاہور۔